بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ہر قسم کی حمد و ثنا، کبریائی بزرگی، اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جو اکیلا تنہا یکتا اور بے مثال ہے، ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر،
جنہوں نے خیر کی ہر خبر اس امت تک پہنچا دی. اور ہر شر سے بھی آگاہ کر دیا. جنت میں جانے کا ہر راستہ دکھلا دیا. جہنم سے بچاؤ کے طریقے بتلا دیے. اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو اختیار دے دیا ہے. اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا. اب میری مرضی ہے, میں جنت کا راستہ منتخب کرتا ہوں یا جہنم کا مسافر بنتا ہوں. اس مالک کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے اتنا ہی کم, کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا ہے. اگر ساری زندگی اسی نعمت پر عبادت کرتے ہوئے, شکریہ ادا کرتے ہوئے گزار دی جائے تو حق ادا نہیں ہوتا. پھر اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا, انسان جو رب کے باغی ہیں وہ بھی انسان ہیں. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, اللہ نے قسمیں اٹھا کر کہا. وہ مالک قسم نہ بھی اٹھائے تو وہ پھر بھی سچا. بمن اصدق من اللہ قیلا, والتین والزیتون وطور سینین. بعض فرماتے ہیں کہ جس علاقے میں تین اور زیتون کی پیداوار ہے اس علاقے کی قسم, بیت المقدس کے علاقے کی قسم. تور سینا جہاں موسیٰ علیہ السلام سے رب نے کلام کیا تھا, نبوت دی تھی, اس کی قسم. اور جس شہر میں ہمارے پیغمبر پیدا ہوئے اس مکہ کی قسم. رب مخلوق کی قسم کھا سکتا ہے, مخلوق کو اللہ کے علاوہ کسی غیر کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں. حدیث کے لفظ ہیں, لعن اللہ من حلف لغیر اللہ او کما قال علیہ السلام, اللہ کی پھٹکار ہے اس پر جو اللہ کے علاوہ کسی غیر کی قسم اٹھاتا. اور ہماری اس معاشرے کے اندر امت محمدیہ کی اکثریت جس کثرت سے غیروں کی قسم اٹھاتی ہے رب کی قسم اٹھانے کے لیے تیار, مجھے اپنے بزرگ کی قسم ہے, بابے کی قسم ہے, رب نے بھی قسمیں اٹھائیں اس کی فطرت کے مطابق اور کہا انسان کو میں نے بڑا ہی خوبصورت بنایا, بڑا ہی احسن پیدائش ہے اس کی. ہر جانور کا منہ نیچے ہے اور اس انسان کا چہرہ اللہ نے سب سے اوپر بنایا. پھر
پھر اس انسان کے لیے رضیت لکم الاسلام دینا، بطور دین اللہ نے اسلام کو چن لیا ہے، پسند فرما لیا. مسلمان، انسان اور پھر دین کا چناؤ، اور پھر اس کو وہ دین سمجھانے کے لیے، پڑھانے کے لیے انبیاء کی ایک طویل جماعت بھیجی، اور آخری پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بڑی مشہور حدیث ہے، ترکت فیکم امرین لن تذلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنت رسوله او کما قال علیہ السلام. میں تمہیں لا وارث چھوڑ کر نہیں جا رہا، میں تمہیں دو چیزیں دے کر جا رہا. جنت میں جانے کا راستہ اور جہنم سے بچنے کے طریقے، تمہیں دونوں راستے بتلا کر جا رہا ہوں. لا وارث نہیں، تم کبھی گمراہ نہیں ہوں گے. شرط ہے، جب تک تم اللہ کی کتاب اور مجھ پیغمبر کی سنت سے تمسک کرو گے تم گمراہ نہیں ہو سکتے. اہل اسلام، ہر شہر میں ہر کلمہ پڑھنے والے کی اپنی مسجد، اپنا مدرسہ، اپنے فتاوے. اگر میں یہ کہوں کہ اللہ ایک ہے، نبی ایک ہے، قرآن ایک ہے، مکہ ایک ہے، مسجد نبوی ایک ہے، پھر میری شریعت الگ ہے اور اس مسجد والے کی الگ ہے، میرے نزدیک حرام ہے، اس کے نزدیک حلال ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ میرے پیغمبر کی شریعت تو ایک ہے. آج ہم نے شریعت کے ٹکڑے کر کر کے لوگوں کو فرقوں میں تقسیم کر رکھا ہے، امت کو لڑایا جا رہا ہے، امت ٹکڑے ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکی ہے. یاد رکھیے گا، اصل حق پر وہی ہے جس کے ہاتھ میں رب کا قرآن ہے اور محمد کا فرمان صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جمعہ کا دن ہے، جمعہ کا خطبہ، یہ روایتی جلسہ نہیں ہے. یہ جمعہ اس امت کے لیے میرے رب نے پسند فرمایا. میں جو نمازیں پڑھ رہا ہوں، روزے رکھ رہا ہوں، زکاتیں دے رہا ہوں، جہاد کر رہا ہوں، مجھے خبر تو ہو میں کہ اصل اسلام پر بھی ہوں یا نہیں ہوں. میرا وہ اسلام ہے جو رب نے میرے لیے پسند فرما کر اور اس کے بیان کے لیے اللہ نے لتبین للناس محمد کریم کو دنیا میں بھیجا. اور میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ ہر عمل سے پہلے دیکھیے آپ کا اسلام کون سا، آپ کس شریعت پر چل رہے ہیں. پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا تھا، تم کبھی گمراہ نہ ہوگے جب تک تم اللہ کی کتاب کو تمسک کرتے رہو گے، میری سنت سے تم چمٹے رہو گے کبھی گمراہ نہ ہو. اہل اسلام، ایک درد دل ہے اور خواہش ہے، اور یہی خواہش میرے پیغمبر علیہ السلام کی ہے.
اللہ یہ بندے تیرے، کھاتے تیرا ہیں، رہتے تیری زمین کے اوپر ہے، بستے تیرے آسمان کے نیچے ہے، اللہ ایک دل میں درد ہے، یہ مسجدوں کا رخ کرنے والے، اللہ ان کو اصل اسلام کا فہم عطا فرما، یہ نیکی کریں تو اس نیکی کا بدلہ جنت میں ان کو جنت الفردوس عطا فرما۔ اس لیے کہا کرتا ہوں، دیکھیے تو صحیح آپ کا اسلام کون سا ہے، میرا اسلام کون سا ہے۔ لن تدلو ما تمسک تم بھی ما، گارنٹی ہے اس سچے انسان کی جس نے نبوت سے پہلے مکہ کے باسیوں کو چیلنج کر کہا تھا، فقد لبستو فیکم عمرا من قبلی، 40 سال تم میں گزار دیے، کبھی اس محمد کی زبان سے تم نے جھوٹ سنا ہے؟ اس نے کہا کبھی گمراہ نہ ہوں گے، کبھی گمراہ نہ ہوں گے۔ کب تک؟ شرط ہے، جب تک تم اللہ کی کتاب کو سینے سے لگا کر رکھو گے، ہر مسئلے کا حل اللہ کی کتاب سے، پیغمبر کی حدیث۔ مجھ سے پوچھو گے، میں تو شریعت کا ایک ادنا سا طالب علم ہوں، میں کہوں گا مجھے نہیں آتا، لا ادری، میں نہیں جانتا۔ فضیلت الشیخ انس مدنی حافظہ اللہ سے پوچھ لو، بڑے بڑے اس جامعہ نے کبار علماء پیدا کیے ہیں، ان سے پوچھ لو۔ لیکن ایمان کا یہ حصہ ہے کہ اس شریعت میں ہر مسئلے کا حل موجود ہے، دیکھیے تو صحیح، آئیے تو صحیح۔ ہم نے امت کو، اور پھر معذرت کے ساتھ کہ جی بات سخت نہ ہو جائے، ڈرتے ہی رہتے ہیں کسی پر گرا نہ گزرے، کسی کو تکلیف نہ ہو، کوئی ناراض نہ ہو، اسی فکر میں رہتے ہیں۔ اور میں کہا کرتا ہوں، دنیا ناراض ہو جائے، دنیا کا رب تجھ سے ناراض نہ ہو۔ کل رب پوچھے گا، ممبر ملا تھا، موقع دیا تھا، قوم کو ہنسایا تھا، قوم کو جگایا تھا، قوم کی اکثریت ایک حی و قیوم کو چھوڑ کر غیروں کے دروں پر سجدہ کر رہی تھی، تمہاری اور میری ذمہ داری یہ تھی اس قوم کے اکثریت کو بندوں کی بندگی سے ہٹا کر رب کی بندگی کا پیغام دینا تھا۔ میں اس لیے نہ دوں، میری مسجد بن رہی ہے، میں اس لیے نہ بتلاؤں، انتظامیہ ناراض نہ ہو جائے، میں اسے خبر ہی نہ دوں کہ تو جو نماز پڑھ رہا ہے، جو نیکیاں کر رہا ہے، تیرا تعلق کس کے ساتھ ہے؟ کیوں امت کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کیوں نہیں ہونے دیتے؟ اتحاد امت کانفرنس ہوتی ہے، ہر فرقے کو جمع کر لیا جاتا ہے، ان کے بڑوں کو جمع کیا جاتا ہے، اور کہتے ہیں متحد ہو جاؤ، متحد ہو جاؤ۔ کس بات پر؟ وہ قبر پر سجدہ کرتا رہے، میں مسجد میں سجدہ کرتا رہوں، اتحاد ہو جائے؟ کون نبیوں کی دعوت دے گا؟ کون اس سنت پر عمل کرے گا کہ پیغمبر نے بلایا، گھر میں کھانا کھلایا، خاندان کو آواز دی، اور سب کے سامنے کہہ دیا لا الہ الا اللہ، اور لات اور منات کے پجاریوں، حبل اور
عزا کی عبادت کرنے والوں، میرا اعلان یہ ہے سجدہ صرف ایک رب کو لائق ہے، جو ان مورتیوں کا بھی خالق ہے، تم زندوں کا بھی خالق. اس دعوت کو عام کیجئے اور اس جامعہ سے اہل توحید وہ چمکتے ہوئے ستارے پیدا کیجئے جو اس منہج کو لے کر چلے. جس کو یہ شک ہو کہ کتاب و سنت مسلک اہل حدیث، مسلک اہل السنہ، اس میں شاید کوئی غلطی کوئی کمی رہ گئی ہے، وہ اپنے ایمان کی خیر بنائے. ہم تو وہ ہیں رات کی تاریکی ہو دن کا اجالا ہو، خلوتیں ہو جلوتیں ہو، ہمارا ایمان ہے نہ رب کے قرآن میں کمی ہے نہ محمد کی حدیث میں کمی. او اہل اسلام، لوگ آپ کو بھی کہتے ہوں گے، ہمیں بھی کہتے ہیں کہ جیسے وہ فرقے ہیں ایسے تم بھی فرقہ. تمہیں فرقے کی سمجھ ہی نہیں ہے. فرقہ کہتے کس کو ہے؟ فرقہ اس کی تعریف کیا ہے؟ انگلش میں کہتے ہیں اس کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ فرقہ ہوتا کیا ہے؟ جو اصل سے ہٹ جائے وہ فرقہ ہوتا ہے. یاد رکھیے گا، جو اصل سے ہٹ جائے وہ فرقہ ہوتا ہے. اصل کیا ہے اس کو تلاش کیجیے، اس کو تلاش کیجیے، فرقے کو جانچیے. مثال دے کر سمجھاتا ہوں. ایک آدمی کے چار بیٹے، پانچ بیٹے، ایک کی شادی کرتا، وہ باپ کو چھوڑ کر ماں کو چھوڑ کر علیحدہ ہو جاتا ہے. آئے علیحدہ کون ہوا؟ بڑا بیٹا. چار بیٹے باپ اور ماں کے ساتھ رہ رہے گئے، دوسرے کی شادی کی، جوان ہوا، کاروبار چمکا، علیحدہ ہو گیا. فرقہ کون ہے، باپ یا اولاد جو چھوڑ کر جا رہی؟ تیسرا، چوتھا، ایک رہ گیا ہے. وہ کہتے ہیں مال کما رہا ہوں، اولاد پیدا ہو رہی ہے، لیکن میں ماں باپ کو چھوڑ سکتا؟ اب ایمانداری سے بتائیے فرقہ کون ہے؟ وہ جو بیٹا باپ کے ساتھ رہتا ہے وہ فرقہ نہیں. فرقہ وہ جو چھوڑ کر پلٹ گئے. آئیے اپنے اپنے مسلک کو دیکھیے. نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، خیرات بعد میں دیجئے، پہلے چیک کیجئے میں کون ہوں، میں کس جماعت میں ہوں، میرا تعلق کس اسلام کے ساتھ. آج اسی پر بات ہوگی، اللہ کی توفیق سے، کتاب و سنت کے دلائل سے. چھوڑیے، چار فرقے مشہور ہیں، ان کی اساس دیکھیے، ان کی بنیاد دیکھیے، ان کے ائمہ کو دیکھیے، اور پھر کیوں نہ کہوں اس ممبر پر اس کو چڑھائیے جس کی اساس معلوم ہو، کس سے پڑھا ہے، کس جامعہ میں پڑھا ہے، کن اساتذہ سے اجازت لی ہے، کس سے بخاری پڑھی ہے. جو آتا ہے اسے چڑھا دیتے ہو، جسے علی بے بھی نہیں آتی، پتہ ہی نہیں. انٹرنیٹ پر بیٹھ کر یہ کچی اور پکی کتابیں پڑھنے والے، شریعت کو، علماء کو چھوڑ کر، چٹائیوں کو چھوڑ کر، ان سے علم حاصل کرنے والے اور جھکتے یاد کرنے والے، وہ تمہارے ممبر کے وارث بن گئے. کبھی وقت تھا پوچھا جاتا تھا، سوال کیا جاتا تھا، کن سے پڑھے ہو، کن اساتذہ سے تعلق ہے، کس جامعہ سے فراغت ہے، بخاری کس سے پڑھی ہے، اجازت فلاں کتاب کی کس سے لی ہے. ہائے، یہی تو وہ منہج تھا جس کا یہ اہل حدیث وارث تھا. آج کہکو کا وارث،
آج جھک تو کوارث، آج فلاں کو بلاؤ نماز نہیں پڑھتا تو کوئی بات نہیں، لوگ بڑے جمع ہو جاتے، ہائے کسی کنجری کو بلا لو تو لوگ اس کے پیچھے جمع نہیں ہوتے، دنیا نہیں آتی، تو مسلمان تھا، کتاب و سنت کا وارث تھا، منہج سلف کا وارث تھا، تمہیں جس کو بلایا ہے اس نے کس سے پڑھا ہے، کیا کہہ رہا ہے، کس فتنے کی طرف دعوت دے رہا ہے، امت کو کدھر لے کر جا رہا ہے، یہی منہج ہے جس کے ہم وارث ہیں، اور انشاءاللہ جب تک یہ جان جان میں رہے گی، روح اور جسم کا تعلق قائم رہے گا، کوئی ناراض ہوتا ہے ہو، کوئی سلام کرتا ہے نہ کرے، ہم توحید کا پیغام دنیا کے کونے کونے پہ پہنچاتے رہیں گے، محمد کی حدیث کا پیغام دیتے ہی رہیں گے کہ یہی اصل اسلام ہے، یہی اصل اسلام ہے۔ چار ہیں، چاروں کو دیکھ لو، حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، چار مشہور فرقے ہیں، ان کا امام کون ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، یہ حنفیوں کے امام، امام شافعی رحمہ اللہ شافعیوں کے، امام مالک رحمہ اللہ مالکیوں کے، حنبلیوں کے امام احمد، سنت کے امام، فقہ کا امام، حدیث کا امام۔ اے سن لو، اساس اور بنیاد چیک تو کرو، سارے ٹھیک ہیں، بیوقوف بنانے کا بڑا چوٹی کا طریقہ، کہتے ہیں سارے ٹھیک ہیں، یہ بھی ٹھیک ہے، وہ بھی ٹھیک ہے، وہ بھی ٹھیک ہے، اور یہ بھی ٹھیک ہے، سارے ٹھیک ہے، پھر مسجد کیوں بناتے ہو، مدرسہ الگ کیوں کرتے ہو، جب سارے ٹھیک ہیں، سارے ٹھیک ہیں، نہیں، لا تزال طائفۃ من امتی، کہا میری امت میں، سارے نہیں، ساری امت نہیں، لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق لا یضرہم من خذلہم حتی یاتی امر اللہ، میری امت میں ایک جماعت ٹھیک ہے باقی سب غلط، میری امت میں سارے ٹھیک ہے، کوئی ادھر سے جنت میں جا رہا ہے، کوئی ادھر سے جنت میں جا، نہیں، لا تزال طائفۃ من امتی، میری امت میں ایک جماعت، ایک جماعت ہمیشہ حق پر رہے گی، کون سی؟ وہ کہتے ہیں ہم حق پر ہیں، ہم کہتے ہیں ہم حق پر ہیں، تعصب کی عینک کو توڑیے، اصل اسلام کی طرف آئیے، آپ خود فیصلہ کیجئے حق پر کون ہے، حق پر کون ہے، جب یہ امام، چاروں امام اہل سنہ کے امام ہیں، اور انشاءاللہ ان سب سے جنت میں ہماری ملاقاتیں ہوں گی، انشاءاللہ ہم کسی بزرگ کے بزرگی کے خلاف نہیں، کسی درویش کے درویشی کے خلاف نہیں، کسی فقیہ کے فقاہت کے خلاف نہیں، یہ ہمارے سر کے تاج ہے، لیکن معذرت کے ساتھ، دین کا ماخذ یہ نہیں، دین کا ماخذ محمد الرسول اللہ۔ آئیے، جب یہ دنیا میں نہیں تھے، دین تھا؟ جی تھا۔ مسلمان تھے؟ جی تھے۔ وہ کون تھے؟ وہ کون تھے؟ کسی بے وقوف نے کہا وہ حنفی تھے، میں نے کہا بیٹا اپنے ابا جی کو کہے، ابا جی میں دنیا میں اس وقت تھا جب آپ دنیا میں نہیں تھے، ہائے ہائے، میں تو تھا، دادے سے پہلے پوتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ او اہل ایمان، جب یہ دنیا میں نہیں تھے، امت ایک پرچم تلے تھی، ایک جماعت تھی، ایک گروپ تھا، اور وہ اللہ کی کتاب اور محمد کی حدیث کو ماننے والے اہل حدیث تھے۔ لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق، کوئی نقصان پہنچانے والا انہیں نقصان نہ پہنچا سکے گا۔ آپ کہہ سکتے ہیں نقصان تو ہوتا ہے، ابھی پچھلے دنوں کو ہاٹ کے اندر اہل حدیث کی مسجد گرا دی گئی، ان لوٹوں والی سرکاروں نے مال غنیمت سمجھ کر ان کا سریا بھی لوٹ لیا، سیمنٹ بھی اٹھا کر لے گئے، نقصان تو ہوا۔ کراچی میں میں تھا تو وہاں مسجدیں گرا دی گئیں، سیل کر دی گئیں، علماء قتل کر دیے گئے، نقصان ہے یا نہیں ہے؟ مطلب یہ اس حدیث کا
کہ اللہ کی کتاب کے مقابلے میں کوئی ایسی دلیل نہیں لا سکتے جو اس کو نقصان پہنچا سکے. قیامت قائم ہو جائے گی. ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں اللہ کے پیغمبر نے لکیریں کھینچی اور اللہ کے پیغمبر کوئی بھی کام عبث بیکار ان کی شان کے خلاف. صحابہ جمع ہو گئے کوئی لکیروں سے اللہ کے پیغمبر علم دینے والے. کیوں؟ ان کی ذمہ داری تھی. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. ہائے خیر ہم نے یہ ذکر یہ قرآن تجھ پر اتارا ہے ان لوگوں کے سامنے اس کو کھول کھول کر بیان کر دیجئے بیان کر دیجئے. اکیلے تھے کہ نہیں تھے؟ برادری ساتھ تھی، قبیلہ ساتھ تھا. وادی میں تنگ کر دیے گئے، تنگ ہو گئی وہ زمین، آپ اس کو چھوڑ کر طائف کی طرف چلے گئے. طائف کی طرف ہماری تو مسجدیں ہیں، مدارس ہیں، اللہ کا شکر ہے علماء ہے، مفتی ہے، بڑا کچھ ہے، اور ہم یہ خوف کھائیں کہ اصل اسلام لوگوں کو یہ کہیں کہ یہ اسلام، لوگوں کو یہ کہیں کہ تم جو نماز پڑھ رہے ہو یہ نماز نبی ایک ہے. حیران ہوتا ہوں کس کتنے نبی کو ماننے والے ہو، سارے نبیوں کو، لیکن نبی کے مقابلے میں کسی نبی کو بھی مانتے نہیں. او اہل اسلام، تم ایک دعوت فکر دے رہا ہو، ایک نبی کو ماننے والے کہیں میں نماز ایسے پڑھوں گا تم ایسے پڑھ لو، دونوں کی ہو جائیں گی، نہیں، ایک کی نماز قبول ہوگی. نبی ایک، نبی ایک ہے. ہم نے نمازوں کے طریقے جدا کر لیے، آدان کے طریقے الگ کر لیے، درود و سلام کے طریقے بدل لیے، اور پھر بھی ہم مسلمان ہیں، پھر بھی ہم حق پر ہیں. حق پر ایک ہے. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. دیکھیے جنہوں نے چھوڑا ہے باپ کو اور علیحدہ فرقے بنا لیے. اور اگر میں یہ کہوں نبی کے بعد کس کا مقام ہے؟ ابو بکر رضی اللہ تعالی، چار خلیفہ، ابو بکر، عمر، عثمان، علی، چار ہیں. مجھے بتلاؤ اگر آج کوئی مسلمان کھڑا ہو کر کہے میں صدیقی ہوں، دوسرا اس کے مقابلے میں کہے میں فاروقی ہوں، تیسرا کہے میں عثمانی ہوں، اور چوتھا کہے میں علوی ہوں، حق پر ہیں؟ لاؤ لاؤ، یہ تعلیم کا زمانہ ہے، دنیا پڑی ہے، اور دین کا، شریعت کا ایک ادنا سا طالب علم ہوں. لاؤ دنیا کی کتابیں کھنگال کر دیکھو، مجھے کوئی پیغمبر کا صحابی دکھاؤ جو نبی کو چھوڑ کر صدیقی اور علوی بناؤ. ڈھونڈیے گزرا، ٹھنڈے دل سے اس سید کی بات پر غور کیجئے گا کہ کوئی تو یہ کہے میں عثمانی ہوں، تو عثمانی کیسے؟ میں عثمان کے پیچھے چلتا ہوں. تو علوی کیسے؟ میں علی سے محبت کرتا ہوں. او مسلمان، ابو بکر بھی کہلوا رہا ہے تو محمد کے پیچھے چل رہا ہے. نہ علوی نہ عثمانی، ایک نبی کی اتباع کرنے والے. یہی پیغام مسلک اہل حدیث ہے. چھوڑو جن جن کے پیچھے لگے ہوئے ہو، ان کو امام عوام نے بنایا ہے. مجھے مسلح کا امام مسجد کی انتظامیہ نے کہا نماز پڑھا دو، آپ حافظ قرآن ہیں، نماز پڑھا دیا کرو، پھر کیوں نہ کہوں. یہ اپنے فن کے امام، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فقہ کے امام ہے، اور امام مالک حدیث کا امام ہے، امام احمد حدیث کا امام ہے. او اہل اسلام، ان کو امام ان کے فن نے بنایا، میرے محمد کو امام رب کریم نے بنایا. ہم تمہیں اس امام کے پیچھے چلنے کا پیغام دے رہے ہیں. پھر نماز بھی محمدی اور روزہ بھی محمدی. لکیریں کھینچی، صحابہ قریب ہو گئے کہ نبی کچھ سکھانے والے. آپ نے دائیں اور بائیں
ثم خط خطوط نئی یمینے وان شمالے، دائیں بائیں بھی لکیریں کھینچ دی اور سیدھا خط بھی کھینچا ہوا ہے، اللہ اکبر، سیدھا خط بھی کھینچا ہوا ہے۔ اب آپ فرما دیتے سارے جنت کے راستے، نہیں سیدھی لائن، اور سیدھی لائن پتہ ہے، میتھمیٹکس پڑھنے والے ہمارے ساتھ یونیورسٹی میں یا آپ میں بھی بڑے پڑھے لکھے ہوں گے، دو ڈاٹ ہیں یہ نقطے یہاں اور یہاں، دیکھیے گا میری طرف، اس کے درمیان جو یہ سٹیٹ لائن ہے اس کو خط مستقیم کہا جاتا ہے، خط مستقیم، یہاں نقطہ ہے اور یہاں سے جا کر یہاں جو لائن ملے گی وہ خط مستقیم نہیں ہو سکتا۔ جائیے کسی سے ڈیفینیشن لے لیں، میتھ کے پروفیسر سے لے لیں، آپ میں پڑھے لکھے ہوں گے، بتائیں دو نقطوں کے درمیان، اس کو خط مستقیم کہا جاتا ہے، اور خط مستقیم اسے کہا جاتا ہے جو ٹیڑھا نہیں ہوتا، جو ٹیڑھا نہیں ہوتا۔ آپ نے ہاتھ رکھ کر اس سیدھی لائن پر فرمایا ان ھذا صراطی مستقیما، یہ راستہ میرا راستہ، یہ میرا راستہ ہے۔ ہم اگر دعوت دیں آپ کو کہ انس متنی کے پیچھے چلو، ہم آپ کو دعوت دیں ہمارے فوت شدہ بزرگوں کے پیچھے چلو، ہم اگر دعوت دیں ہمارے فہم علامہ کے پیچھے چلو، ہم بھی اس طرح ہی مجرم ہیں جس طرح تم مجرم ہو۔ ہم دعوت اس بندے کی طرف دے رہے ہیں جو آمنہ کا لال ہے، اللہ کا پیغمبر ہے، امام الانبیاء ہے، وہ بیٹھتا ہے رب دین بنا دیتا ہے، وہ مسکراتا ہے رب شریعت بنا دیتا۔ فرق ہے تم میں اور مجھ میں، فرق ہے تم میں اور مجھ میں۔ میں اس شخصیت کی طرف دعوت دے رہا ہوں، لائیے اپنی اپنی شخصیتوں کو، ایمانداری سے سوچئے، نبی کا مقابلہ کوئی مسلمان مل کر، سارے مل کر کر سکتے ہیں؟ وہ امام الانبیاء، اللہ اکبر، ایسا کوئی لے کر آؤ، پھر آپ مجھ سے کہو آپ نے غلط کہا ہے، جو چور کی صدا وہ میری صدا، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں تمہیں خون معاف ہے سید کا، ایسا لے کر آؤ جس امام کا ہنسنا بیٹھنا چلنا رات کا دن کا سونا باتھ روم میں جانا رب شریعت بنائے، ہم اس کے پیچھے چلنے کے لیے تیار۔ وہ دھرتی پر ایک ہی ہے اور وہ اہل حدیث کا امام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ مسکراتے ہیں، رب شریعت بنا دیتا ہے کہ آئندہ مسکرانا ہے تو ایسے جیسے محمد کریم مسکرا رہے۔ وہ سوتے ہیں تو فرمایا سونا ایسے ہے کہ ہاتھ دایاں ہاتھ چہرے کے نیچے ہو۔ وہ جاگتے ہیں اور سورت آل عمران کا آخری رکوع پڑھتے ہیں، سورت نساء کا کہ آل عمران کا، آل عمران، رب شریعت بنا دیتا ہے، ہم اس کے پیچھے چلنے کی دعوت دیتے ہیں۔ فرق یہ ہے، ہم بزرگوں کو غلط نہیں کہتے، سر آنکھوں میں ایک جماعت نکلی نا اور ایک علاقے میں جا کر بیٹھ گئی کہ بہت بڑے بزرگ ہیں، بس یہی ٹھیک ہے، دوسرے ان میں سے اٹھے تھوڑے سے آگے چلے گئے، انہیں کہا نہیں تھوڑا سا اور دیکھتے ہیں، دیکھتے ہیں، وہ وہیں پر بیٹھے، تیسرے اٹھے کہ نہیں ان دونوں کے استاد وہ ہیں، آگے چلتے ہیں، وہ وہاں جا کر بیٹھ گئے، چوتھے نکلے انہیں کہا نہیں تھوڑا سا اور دیکھ لیں، وہ بھی تھک کے بیٹھ گئے، اور ہم نکلے، ایک کو دیکھا، دوسرے کو دیکھا، تیسرے کو دیکھا، چوتھے کو دیکھا، کہا یہ تو امت نے امام بنائے، پہنچتے پہنچتے ہم پہنچے تو محمد الرسول اللہ۔ ان ھذا صراطی مستقیما، صراط مستقیم، اور دیکھو میں نے شروع میں کہا تھا رب نے قسمیں کھائی، ایک اور مقام پر یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، رب قسم نہ بھی کھائے اس نے قسم اٹھا کر کہا اے پیغمبر آپ سچے پیغمبر ہیں اور آپ علی صراط مستقیم، صراط مستقیم پر ہیں، صراط مستقیم تلاش کیجئے کہ صراط مستقیم پر کون، دائیں بائیں جانے والے وہ راستے صراط مستقیم نہیں ہے۔ صراط مستقیم کیا ہے؟ ان ھذا صراطی مستقیما، جس پر پیغمبر نے ہاتھ رکھ کر کہہ دیا یہ راستہ میرا راستہ۔ فتبعو، ایک اور مقام، فتبعو، اس کے پیچھے چلیے۔ او اہل اسلام، ہم بڑے دور چلے گئے،
بڑے دور چلے گئے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں اسلام کا. تو جی وہ بھی قرآن پڑھتا ہے، آپ بھی قرآن پڑھتے ہیں، وہ بھی حدیث کا نام لیتا ہے، آپ بھی حدیث کے نام لے، کیسے سمجھیں؟ تجھے کپڑے کی سمجھ آتی ہے؟ فیصل آباد ہے کپڑے کا علاقہ ہے، کہ کپڑا یہ نہیں، یہ دو نمبر ہے، سمجھ آ جاتی ہے جٹ کو، ان پڑھ کو؟ دیسی باتیں، کوئی ترکیبیں صرفی اور نہ بھی ویسے نہیں. تو یہ سبزی کی شکل دیکھ کر سمجھ آ جاتی ہے کہ تازی نہیں. تجھے یہ سمجھ نہیں آتا کہ رب کا کلام کیا کہتا ہے؟ ہائے ہائے، تو کس کے پیچھے چل رہا ہے؟ جن کے اصول ہی الگ، اصول ہی الگ ہیں. اصول اور اصول کے اندر اشعری اور ماتریدی، ہائے اصول کے اندر، اور صوفیت کے اندر تزکیہ نفس کے لیے قادری، سہروردی، نقشبندی. جاؤ مجھے بتلاؤ تو صحیح، کیا میرے پیغمبر سے زیادہ کوئی تزکیہ نفس کر سکتا ہے؟ آئے ہائے، میرے رب نے کیا کہا؟ یتلو علیہم آیاتی، اس کی ذمہ داری یہ ہے اپنی امت کو قرآن سنائے، ویزکیہم، محمد ان کا تزکیہ نفس کرے. نبی سے زیادہ، نبی سے زیادہ. وہ ایک تھا نا امام اسمعی رحمہ اللہ، وہ جا رہے تھے، سامنے سے ایک بندہ آ گیا، سامنے سے ایک بندہ آ گیا، ملاقات ہوئی. ملاقات کے بعد آپ کیا کرتے ہیں؟ سوال یہی ہوتا ہے نا، بچوں سے پوچھتے ہیں آپ کیا کرتے ہیں؟ جی میں پائلٹ بن رہا ہوں. اور دوسرا، آپ کیا کرتے ہیں؟ وہ ایسا سے کہتے ہیں میں حفظ کر رہا ہوں. اچھا، وہ جو آیا نا مہمان، وہ اس کے والد کی طرف دیکھتے ہیں، مولوی بنانا ہے، مسیتڑ. آئے آئے، سن لو، رب محمد کی قسم، قرآن سے بڑی ڈگری رب نے دھرتی پر پیدا ہی نہیں کی. اور میں یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، کو ایجوکیشن تعلیم ہوتی تھی، یہی ہولیا، داڑھی اتنی لمبی اور شلوار ٹخنوں سے اوپر، اور سب کے سامنے دھڑلے سے کہتا تھا اللہ کی کتاب کائنات میں سب سے افضل ہے اور میں اہل حدیث ہوں. لوگ باتیں کرتے تھے، تو ڈرتا ہے کہ میں مصلی کا امام، جانتا ہے یہ مصلی کس کا ہے؟ میرے محمد کا مصلی ہے. اوئے ہوئے، صلی اللہ ہو، اس کے بارے میں ڈرتا ہے کہ قوم کیا کہے گی؟ بچے انجینئر نہیں بنے اور ڈاکٹر نہیں بنے، ہم نے کب کہا نہ بنو؟ پہلے رب کے تو بن جاؤ. کیٹ سیٹ بیٹ جو پڑھا رہے ہو ان کو جو مرنے کے بعد بھی کہتے ہیں انس مدنی حافظہ اللہ، آئیے ذرا ابا جی کا جنازہ پڑھا دیجئے. وہ درد سید کے دل میں نہیں ہو سکتا جو باپ کے مرنے پر اولاد کے دل میں ہوتا ہے. اور اولاد میری اس قابل ہی نہیں کہ مصلی پر کھڑا ہو کر کہہ سکے اللہ اکبر اللہ، وہ تو کیٹ بیٹ ہی پڑے گی. بات درمیان میں آ گئی تھی، کیا کرتے ہو؟ کہا قرآن پڑھتا ہوں، قرآن پڑھاتا ہوں. کہا کوئی سنا تو صحیح قرآن، کچھ قرآن تو سنا. ہائے ہائے، اور ہم بچوں سے پوچھیں کیا کرتے؟ کلیپنگ کرتی ہے. یہ نہیں کہتے یہ بچہ حافظ قرآن بن گیا، ذرا سن تو صحیح، تجھے دنیا کی آوازیں پاگل کرتی ہیں، ذرا اس کا سن تو صحیح. اوہ مسلمان، ذرا اپنا جائزہ تو لے لے. میں یہ ہر جمعے میں کہتا ہوں اکثریت، جائزہ لے، تو مسلمان بھی ہے کہ نہیں؟ تو مسلمان بھی ہے کہ نہیں؟ دنیا کی ہر کریکٹر اور اداکار کا نام یاد ہے؟ نہیں یاد تو میرے محمد کے 10 صحابہ کا نام یاد نہیں جن کے بارے میں نبی نے کہا تھا یہ جنتی ہے؟ پوچھ لو ذرا، ٹیسٹ لے لیا کر. کہا قرآن پڑھتے ہو؟ کہا ہاں قرآن پڑھتا ہوں. کہا ذرا سنا تو صحیح. اس نے وہاں قرآن سنانا شروع کر دی، وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، سورہ داریات. کہا تمہارا رزق تو اللہ نے جو وعدہ کیا ہے وہ آسمان سے اترتا ہے. وعدہ؟ اس نے کہا یہ سچا قرآن ہے؟ کہا یہ قرآن کے الفاظ ہیں. اترا دیہاتی جنگل میں رہنے والا بدو، جس اونٹ پر سوار تھا اسے ذبح کیا، غریبوں کو کھلایا، کہا جب رزق کا وعدہ ہوا ہے تو واپس چلا جاتا ہوں. وہ گیا،
وہ گیا. امام کہتے ہیں حج کا سیزن آیا طواف کرتے ہوئے پھر مل گیا, پھر مل گیا. پہچانا؟ کہتے ہیں ذرا قرآن ہی سنا دے. کہا میں نے اگلی آئے سنا دی, فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْتِقُونَ. فَوَرَبِّ السَّمَاءِ, کہا آسمان کی قسم, زمین کی قسم, آسمان اور زمین کے رب کی قسم, اِنَّهُ لَحَقْ, قیامت حق ہے, مر کر اٹھنا حق ہے, سوال کا جواب دینا ہے یہ حق ہے, ایسے حق ہے جیسے تم آپس میں گفتگو کرتے ہو. کہا سننے کی بات تھی. کہا وہ رب قسمیں کھلا کھا کر اپنی اس مخلوق کو یقین دلاتے ہیں ہم اتنے نکمے, اتنے نکمے, اتنے نالائق, کہ رب کو قسمیں کھانے کی ضرورت پڑ گئی. اور اگر یہی بات میں آپ سے کہوں, رب قسمیں کھا کر کہہ رہا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم, سب باطل پر ہیں, فرقے فرقہ جماعت وہ صحیح ہے جو محمد کے پیچھے چلتے. کہیں دیکھو جی فرقہ واریت کی بات کرتا ہے. رب نے قسم کھا کر کہا, اور اس دیہاتی کی پھر حالت یہ ہو گئی اپنی نلائکی پر روتے ہوئے مطاف کے اندر ہی بار بار پڑھ رہا ہے فورب سما ابل ارد, پڑھتے پڑھتے روح پرواز کر کے کہ رب قسمیں کھا کے یقین دلاتا ہے ہم یقین ہی نہیں کرتے. کہنے کا مطلب یہ ہے اپنے اسلام کو چیک کیجیے اور اس نبی کے پیچھے چلیے جس نبی کی شریعت کے ہوتے ہوئے کوئی اور شریعت. کیا فرمایا؟ ترکتکم علی البیضاء لیلھا کنہارھا, جس کی راتیں بھی دن کی طرح چمکتی ہوئی, میں تمہیں وہ شریعت دے کر جا رہا. پھر میں تلاش کرتا پھرتا ہوں بڑی سرکار کہاں ملے گی, چھوٹی سرکار کا بیعت تو ہو گیا ہوں بڑی کا بھی ہونا ہے. پھر میں مردوں کی قبروں پر جا کر کھڑا ہو جاؤں اور ان سے کہوں بابا شاہ جمال پتر دے دے رتہ لال. پھر میں غیروں کی عبادتیں کروں. وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجْعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ. اے محمد ذرا پوچھ تو صحیح, پوچھ تو صحیح, وَسْأَلْ, سوال تو کر, جو تجھ سے پہلے ہم نے انبیاء بھیجے ان کی ذمہ داری کیا تھی, چندے اکٹھے کرنا ذمہ داری کیا تھی, امت کو اتحاد پر جمع کرنا, اہل شرک کے مراکز میں جا کر ان کی بولی بولنا. او اہل حدیث تم کہاں چلے گیا, او اہل سننا تم کس راستے پر چل پڑے ہو؟ تمہارا راستہ تو کوئی اور تھا, تمہارا طریقہ تو کوئی اور تھا. تم رو اللہ کے بندوں کو غیروں کی بندگی سے ہٹانے والے تھے. تم یہ کہو ہم گھوڑوں کی حفاظت کرنے والے ہیں, ہم ان کے پیچھے چلنے والے. تم ہے تمہارے عقیدے پر, عقیدہ وہ, اسلام وہ جو رب کے قرآن سے اور نبی کو کہا جا رہا ہے اپنے سے آنے والے پہلے نبیوں سے پوچھ تو لے. کیا مطلب؟ وہ تو فوت ہو گئے, دنیا میں کوئی نبی نہیں ہے. قرآن پڑھ لو کتنے نبیوں کا ذکر ہے. وَسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجْعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً, کہ رحمان کے علاوہ بھی ہم نے کوئی مشکل کشا, حاجت روا, اولاد دینے والا, بگڑیاں بنانے والا؟ حیران ہوتا ہوں اس پورے قرآن پر یقین نہیں ہے. دیکھیے گا میری طرف, یہ 30 پارے پورے پہ یقین نہیں. جو مولوی وہ تعویذ لکھ کر دے دیتا ہے اس کو گلے میں ڈال کر کہتے ہیں جب سے تعویذ ڈالا ہے جن بابا نہیں آیا, لا حول ولا قوت الا, پھر ان کے پیچھے نمازیں پڑھ لیتے ہو اور کہتے ہو کہ ہاں ہماری نمازیں ہو جاتی ہیں. او اہل اسلام اگر ہو جاتی ہیں بند کرو یہ ڈرامہ بازی جو تم نے رچا رکھی. نہیں ہوتی, اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں. کیوں؟ کسی مواحد کی نماز کسی مشرک اور بدعتی کے پیچھے نہیں ہوتی. اگر ہوتی ہوتی تو ہم اپنا یا حسین چھوڑ کر تمہارے اندر کیوں آتے؟ تم نے کہا تھا یہ غلط ہے, یہ شرک ہے. اگر تم ہی ان کے گھوڑوں کی حفاظت کرنے لگ جاؤ تو ہمیں کیوں بلایا تھا؟ حق ایک ہے. کیا حق ہے جو آسمان سے اترا؟ وہ رب کا قرآن ہے اور میرے محمد کا فرمان. ان الحمد لله نحمده ونستعينه
ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایک بج کر پندرہ منٹ پر آپ نے بیل سنی ہوگی، میں نے وقت بھی وہیں پر دیکھا تھا، لیکن میرے بھائی انس مدنی حافظہ اللہ کا بدریہ حاجی راشد کے حکم تھا کہ ڈیڑھ بجے تک، ڈیڑھ بجے جماعت کھڑی کی جائے، اس لیے جن بھائیوں کو یہ ذہن میں ہو کہ شاہ صاحب نے تو وقت کی پابندی نہیں کی ہے، جنہوں نے مجھے بلایا ہے میں ان کے وقت کی پابندی کر رہا ہوں. کچھ سوالات ہیں وہ انس مدنی حافظہ اللہ ان کا جواب دے جائیں گے. مجھ سے متعلقہ جو سوال تھا میں نے تقریر میں اس کا جواب دے دیا ہے. یہ مسجدیں اللہ کا گھر ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں اس میں کام ہو رہا ہے. مجھے اپیل تو کرنی نہیں آتی مسجد کے لیے، میں نے مدنی صاحب کو بھی یہی عرض کی، میں نے اپنا مرکز بنایا، اللہ کا شکر ہے 8 کروڑ روپیہ لگ چکا ہے، ابھی زیر تعمیر ہے، 9واں کروڑ بھی اینڈ ہونے والا ہے. ویسے ہی کہ یہ مسجد ہے، اندھے کو تو ہم دکھائیں کہ یہ اللہ کا گھر ہے اور زیر تعمیر ہے، آنکھوں والوں کو دکھانے کی ضرورت نہیں ہوتی، ضرورت نہیں ہوتی، آنکھوں والے خود دیکھ رہے ہیں کہ ہاں بھائی مدرسہ ہے. اور میں نے آ کر مدنی صاحب سے پوچھا کچھ تعارف کروائیں دارالقرآن کا، جیسے جیسے کبار علماء اس جامع نے پیدا کیے ہیں آپ مبارکباد کے مستحق ہیں. اور میں علماء سے بھی کہا کرتا ہوں، انتظامیہ سے بھی، کہ ہم منگتے نہیں ہیں، ہم منگتے نہیں ہیں. میری مسجد میں گورنر پنجاب جو ریٹائرڈ ہو گئے، کسی مسجد میں گئے، انہوں نے جا کر کچھ پیسے ویسے دے دیے، اور مولوی صاحب کو، مولوی صاحب نے اگلے ہفتے پھر کنڈی کھڑکا دی، انہوں نے پھر دے دی، انہوں نے پھر کھڑکا دی، انہوں نے پھر دے دی، اور پھر آخر میں کہنے لگے آج لے جاؤ، آئندہ میری، میں تمہاری مسجد میں نہیں آؤں گا، تم میرے گھر نہیں آؤ گے، سودا طے ہو گیا. جمعہ آیا تو کسی نے کہا، انہوں نے پوچھا کہ یہ مولوی صاحب تو بڑا تنگ کرتے ہیں، انہوں نے کہا ادھر طیب الرحمان زیدی اس کے بھی پیچھے چلا جاؤں، وہ آپ کے گھر کبھی نہیں آئے گا، وہ کسی کے گھر بھی نہیں جاتا چندہ مانگنے کے لیے، ویسے اگر آپ بلائیں تو میں آ جاؤں گا، کسی کے گھر چندے مانگنے جاتا، جی میں نے مسجد بنائی ہے، مدرسہ چلا رہا ہوں، یہ اتنا بڑا ٹرسٹ ہے تو کروڑ روپے کا بجٹ ہے، وہ نہیں آتے. وہ آئے چوتھا جمعہ پڑھا، رب نے توحید پرست بنا دیا. لوگوں کی ذہن سازی کیجیے. ایک دفعہ بجلی کا بل آیا تو مجھے انتظامیہ نے کہا، شاہ صاحب بجلی کا بل ہے بہت زیادہ، یہ کوئی 20 سال پہلے کی بات. میں نے کہا میرے پاس لالٹین ہے، میں جلا لوں گا، اگر آپ کو مسجد میں ضرورت ہے لائٹ کی تو یہ بل ہے، یہ ادا کر دیں. ایسے ہی کہا، واللہ العظیم ایک بندہ آیا مجھ سے بل لے گیا، 2 سال تک وہ بل ہی بھرتا رہا. یہ ذمہ داری ہے آپ کی. ایک حدیث سنا کر بات کو ختم کرتا ہوں، وقت بھی ہو جائے گا. ابو دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، مسند احمد میں صحیح حدیث ہے، اور کہنے لگے میں نے یہ باغ ہے اور اس کی 4 دیواری کر رہا ہوں، اور یہ کرتے کرتے بالکل درمیان میں یہ درخت آ گیا ایک، اور یہ اس صحابی کا ہے، اس سے کہو پیسے لے لے، پیسے لے لے اور درخت مجھے دے دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم پیسے لے لو، اس کا باغ سیدھا ہو جائے گا دیوار، اور تم اپنا نیا ایک درخت اور خرید لو. بات بھی صحیح تھی. وہ کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا باغ ہے، میرا ایک ہی درخت ہے، مجھے آگے ملے نہ ملے، خیال انسان کو آتے ہوتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی کہ تم یہ پیسے بھی لے لو، اور جنت میں میں تمہیں ایک درخت کا وعدہ بھی کرتا ہوں.
جس کے سائے میں تو 100 سال چلتا رہے گا سایہ ختم نہیں ہوگا. اب دیکھیے گا ذرا, وہ ایک درخت لینے آیا تھا نا ابو دحدہ رضی اللہ تعالیٰ, ابھی اس نے جواب نہیں دیا ایک درخت والے نے, کہ ابو دحدہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو جنت میں, جنت کا بعد ابھی ہو گیا نا, درخت باہر تو ہو نہیں, جنت آٹومیٹک آ گئی, ہدف ہے یعنی فکرے میں, جنت میں جو درخت کا وعدہ ہے یہ عام ہے یا اس کے لیے خاص ہے؟ فرمایا عام ہے. فرمایا مجھے گارنٹی دے دو اللہ کے نبی, میں سارا باغ اسی کو دیتا ہوں, سارا باغ اسی کو دیتا ہوں. وہ حیران رہ گیا ایک درخت لینے والا, اللہ کے پیغمبر نے فرمایا گارنٹی ہے, فرمایا آپ گواہ ہو جاؤ سارا باغ میں نے اس کو دے دیا. گھر گئے باہر دروازے سے باہر, ام دحدہ باہر آ جاؤ, بیوی کو بلایا, کہا میں نے یہ بیچ دیا باغ, باہر آ جاؤ. بیوی پوچھتی ہے کتنے میں بیچا ہے؟ بڑے تاجر تھے مدینے کے, بڑے مشہور, کتنے میں بیچا ہے؟ کہا نبی کی گارنٹی میں جنت میں ایک درخت کے بدلے بیچ دیا. اگر آپ بھی چاہتے ہیں, میں بھی چاہتا ہوں, تو ان مساجد اور مدارس کے ساتھ مستقل بنیادوں پر, یہ نہیں کہ آج ضرورت پڑی پھر چند نہ, مستقل بنیادوں پر. مرزائیت اور شیعیت اور رافضیت جو ہیں ان کی تنخواہوں میں سے اسے چلے جاتے ہیں, ان کی تربیت ہے کہ اتنا کمانا ہے اتنا دینا ہے جماعت کو چلانے کے لیے. اور سچی جماعت حق جماعت, خطیب روتا ہی رہے جی تنخواہ نہیں پوری ہو رہی, خود بھی دیجئے اگلے کو تیار کیجئے, اگلا اگلے کو تیار کر, اگلا اگلے کو تیار کر. یقین جانے میری مسجد آ کر دیکھیں بہت بڑی ہے, شیخ بتا رہے تھے یہ 2.25 کنال, میری 3 کنال میں 3 منزل ہے, سارا پیسہ میں نے, میرا ریکارڈ ہے آج تک, اللہ مجھے اسی پر قائم رکھے, میں نے کبھی اپنے لیے اپنے مسجد کے لیے جمعہ درس دے کر چندہ نہیں مانگا, میں اس کا قائل ہی نہیں. وہ سارا درس خراب ہو جاتا ہے, بولے مولوی چندہ منگنا ہے, نہیں ضرورت نہیں. جس کا رب کا گھر بنا رہا ہوں وہ وہیں پر پہنچائے گا, وہیں پر پہنچائے گا. امریکہ سے مجھے ایک اما جی کی کال آئی آپ کے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے, کہا میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں, آپ بھائیوں کی سیڑھیاں سنی اور ہم مسلمان ہو گئے, میرے بھائی آئے ہوئے ہیں بزرگ میرے بٹ صاحب, بہت اچھی طرح مجھے جانتے ہیں اور میری فیملی کو, اور مجھے بڑی خوشی ہوئی آج اللہ نے ان سے ملا دیا, مدنی صاحب سے ملا دیا. میں نے کہا جی میں آپ کو کیسے پہچانوں گا؟ کہا جی آپ, میں امریکہ سے آؤں گی ایک رات کے لیے, صرف آپ کا دیدار کرنا ہے, آپ سے ملاقات کرنی ہے, آپ سے ملاقات کرنی, آپ ایئرپورٹ پر آ جائیں میں خود ہی پہچان لوں گی, ہم آپ کی سیڑھیاں سنتے رہتے. میں چلا گیا اپنی اہلیہ کو لے کر, سب لوگ نکل گئے, ایک اماں جی میں نے دیکھا صحیح صحت والی, اماں جی شاید یہی ہوں گے, انہیں دور سے مجھے میں السلام علیکم, گاڑی میں بٹھایا گھر لے آیا, رات ہوٹل میں مسجد دیکھی. اگلے دن کہنے لگے میرے خامن کی بھی بڑی خواہش تھی آپ بھائیوں سے ملنے کی, وہ فوت ہو گئے ہیں, تو میری خواہش تھی, میں نے کہا میں تو یہ پوری کر, میں صبح فلائٹ لی وہ گئی. کچھ دنوں کے بعد فون آیا آپ کی مسجد بن رہی تھی, جی بن, اکاؤنٹ بھیج دے, میں نے اکاؤنٹ بھیج دیا, 40 لاکھ روپیہ بھیجا اس عورت نے, میں نے تو نہیں مانگا اس سے, اس سے مانگی. اور آپ توجہ کیجئے, آپ آنکھوں والے دیکھیے میری ذمہ داری کیا, اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے. اللہم انصر الاسلام والمسلمین, اللہم ایید الاسلام والمسلمین, اللہم انصر الموحدین فی کل مکان, اللہم انت الشافی انت الکافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما, اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما. یا اللہ جو موحدین فوت ہو چکے ہیں ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا دے. اللہ ہمارے والدین جو فوت ہو چکے ہیں موحدین, اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا دے, اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغیچہ بنا دے, اللہ انہیں جنت الفردوس میں پیغمبر کے پڑوس میں محلات عطا فرما, قبر کی سختیوں سے محفوظ فرما. اللہ جن بھائیوں نے یہ مسجد بنائی ہے, حاجی صاحب بھی تشریف لائے ہیں, اللہ ان کا یہ دینا اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما, ریاکاری سے اللہ انہیں محفوظ فرما, اور ہر بھائی کو اپنی استطاعت کے مطابق مستقل بنیادوں پر اس جامعہ اور مسجد کے ساتھ تعاون کرنے کی توفیق عطا فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.